الحمد لله الذي لم يزل عالما لم يزل عالما حيا قيوما حيا قيوما سميعا بصيرا وصلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کہنے کی ضرورت نہ پڑے آپ لوگ حسین کا ذکر سننے آئے ہیں تو اتنی سستی برداشت نہیں ہے تو حسین کے نانا کی بارگاہ میں آپ نے درود کا ہدیہ پیش کرنا ہے تو جو آپ کا ذوق ہے پوری محفل کا اس کا پتہ بھی چلے کہ آپ کتنے ذوق سے حسین کا ذکر سنیں گے بآواز بلند پڑھیے الصلاۃ والسلام الصلاۃ والسلام علیک یا بے اجازت جبریل بھی آتے نہیں ان کے گھر بے اجازت جبریل بھی آتے نہیں ان کے گھر قدر والے جانتے ہیں قدر و شان قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اور بے ادب گستاخ پھر کو سنا دو اے حسن بے ادب گستاخ پھر
दास्तान आल बैत यूं कहा करते हैं सुन्नी दास्तान। अल्लाह जल्ला जलालुहु आज़म शानुहु की हम और बेहद सनातुबा आका दो जहां स्याहिला मकाम बाइसे कौनो मकाम आप दे और मेरे मौला हुजूर ताजदार मदीना की बारगाह दुरूद हदिया नजराना हकीकत पेश करने के बाद मैं कहना नासिब समझूंगा कि तुसी खुशकिस्मत हो लोग जिन्होंने हुसैन ने अपने जिक्र दे विच और जिक्र दी महफिल दे विच बाण वास्ते कबूल कर लिया और मैं भी अपने आप को खुशकिस्मत समझांगा कि उन्होंने मैनू इस लायक समझा कि मैं उन्हों का जिक्र करा। तो जिक्र सुनने वास्ते ज़ौक़ बहुत ज़रूरी है। थोड़ा ज़ौक़ थोड़ी हुसैन की बारगाह कबूलियत का सबब बनता है। तो मैं थोड़े सामने कुरान मजीद की एक आयत करीमा बयान की है। अल्लाह ताला फरमाता है कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा कि ऐ महबूब आप फरमा दीजिए कि हम आपसे किसी अजर के तलबगार नहीं मगर इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा अपनी अहले बैत की मोहब्बत और उनसे मवद्दत जो है उनका मवद्दत करने का कहते हैं। तो मोहब्बत और मवद्दत में बहुत फ़र्क है। मोहब्बत वो है कि एक आदमी किसी दूसरे आदमी से मोहब्बत करता है, प्यार करता है, तो बदले में वो भी प्यार करता है, तो उसको मोहब्बत कहते हैं। लेकिन अगर आप किसी से प्यार करें, वो आपसे न करे, आप फिर भी उससे प्यार करें, इसको मवद्दत कहते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ महबूब इनको फरमा दीजिए कि इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा मेरी अहले बैत और मेरे कुर्बा से मोहब्बत करें। तो मोहब्बत हमने सबसे पहले हुजूर से सीखनी है कि हुजूर अपनी अहले बैत से मोहब्बत कैसे करते थे। हुजूर इमाम हुसैन आपसे बेहद मोहब्बत करते थे और अपनी अहले बैत से भी मोहब्बत करते थे। तो मैं इस तरफ ज़रूर आऊँगा। पहले आपको समझा देना चाहता हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि हुजूर ये जो आयत है कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, तो ये इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा कौन है? तो मेरे हुजूर ने फरमाया कि इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा का जिनके बारे में हुक्म आया है वो अली है और फातिमा है और उनकी औलाद है। तो जब हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन आप यजीद के शहर में पहुँचे तो किसी ने कुरान की वो आयत पढ़ी जिसका मफ़हूम ये था कि अल्लाह ताला ने तुम्हें आन पकड़ा और तुम्हें जड़ से उखेड़ दिया। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया कि क्या तुमने कुरान पढ़ा है? तो उसने कहा जी मैंने कुरान पढ़ा है। फरमाया क्या तूने कुरान में वो आयत नहीं पढ़ी है? उसने कहा कौन सी? आपने फरमाया कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। तो उसने कहा कि जिनके बारे में हुक्म है इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, क्या वो आप हैं? तो
تو حضرت امام زین العابدین نے فرمایا ہاں ہم ہی وہ ہیں جن کے بارے اللہ کا قرآن کہتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى آپ نے فرمایا ہاں سیوں ہیں جنہاں دے بارے اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ انہاں دے نال محبت کرو فرمایا ہاں اسیوں ہیں جنہاں دے بارے اللہ فرمانا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا حضرت امام زین العابدین نے فرمایا ہاں اسی ہویا جنہاں دے بارے اللہ کا قرآن فرماتا ہے وَيُطِعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا قدمہ دے دیکھ کے معافی مانگتا ہے حضور میں نے پتا تو اس واقعہ ہوئے معلوم ہوا کہ اس آیت سے بارے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ آئے اہل بیت کے بارے نہیں یہ اور قربان کے بارے تو اس ہوئے سے پتا چلے کہ آئی اہل بیت تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج اہل بیت دے بچوں میں ایک عظیم ہستی دا ذکر کرانگا حضور دی انہوں نے محبت جنہ دی یاد دے ویچ آج اسی یہ محفل سجائی ہے امام علی مقام امام حسین دے بارے میرے قریب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جدو پتہ چلیا کہ آپ کی بیٹی فاطمہ دے گھر بیٹا پیدا ہویا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ دے گھر گئے تو پوچھے علی اس کا نام کی رکھے تو آپ نے فرمایا حضور ایدہ نام تسی رکھو تو حضور نے فرمایا کہ اس کا نام شبیر رکھو جدہ عربی دے وچ معنی ہے حسین حضور نے حضرت امام حسین نو گود اٹھا کے اور سب تو پہلی خوراک گھٹی جنہوں تسی کہتے ہو گھٹی او اپنا لابدان حضرت امام حسین دی زبان دے وچ ڈالیا گھٹی دے کے نام حسین رکھیا تو جدوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ گلی چو گزرے تو آپ نو حضرت امام حسین دے رون دی آواز تو آپ دروازہ کا اٹھا کے فرما دیں اے میری بیٹی فاطمہ حسین نو رون نہ دیتا کر حسین جدو روے میں نو تکلیف ہوں دیئے کیونکہ حسین میرے جگر دا ٹکڑا ہے اے وہی حسین ہے جڑا رون دی آواز پہ کملی والے فرماتے ہیں کہ میں نو تکلیف ہوتی ہے یہ میرے جگر دا ٹکڑا ہے جدو ظالمہ نے جتو اتھرو ڈگدے سی تے حضور نو تکلیف ہوندے سی تو جدو خون دے قطرے گرے ہون دے تے لجبال آقا نو کتنی تکلیف ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد دے وچ نے بڑا مشہور واقعہ ہے برکت آستے پڑھ دیتا آپ مسجد دے وچ نماز دی حالت سجدہ دے وچ حضرت امام حسین مسجد دے وچ آئے اور نانا جان دی پشت کے سوار حضور اٹھے نہیں کہ میرے اٹھن دی وجہ تو میرے نواز سے تکلیف نہ ہو سجدہ لمبا ہوندہ گیا حضور تسبیحاں پڑھ دے گئے صحابہ فرما دے نے اسی نظرہ چاہ کے دیکھئے تو صحیح ہویا کیے تو لوگ کہندے نے کہ جدوں نماز دے وچ نبی دا خیال آ جاوے تو نماز باطل ہو جاندی ہے نماز سب تو
असल नबी दी नमाज है ते नबी दी नमाज दे विच पूरा हुसैन आ गया, नमाज फिर भी जारी है। हजरत इमाम हुसैन अपनी मर्जी नाल उतरे और उतर के जदों घर गए तो हजरत फातिमा नूं भी इस वाक़या दा पता चलिया। आपने फरमाया कि बेटा तू की कीता है, नाना तेरा नमाज पढ़ता पाया तो तू सजदे की हालत में उन्होंने पुश्त पे बैठ गया और मेरे बाबा नूं नमाज सजदा लंबा करना पाया और मेरे बाबा ने 72 तस्बीहां पढ़िया ने। तो लजपाल ने फरमाया अम्मी उन्हें मेरी वजह तो 72 तस्बीहां पढ़िया ने, मैं भी लजपाल का पुत्र हाँ, मैं हर तस्बीह दे नाल एक जानिसार कुर्बान कर दिया। तो लोगों ने वो मंजर देखा कि जदों कदी अली असगर कुर्बान हो रहा है तो कदी अली अकबर कुर्बान हो रहा है, कदी ओनो मुहम्मद कुर्बान हो रहा है, कदी गाजी अब्बास कुर्बान हो रहे हैं। तो हुसैन ने अपना वो अम्मा नाल कीता होया वादा पूरा किया। इस तरह एक होर भी होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे नूं एक तरफ बिठाया गोद और एक तरफ हज़रत इमाम हुसैन नूं। तो जिब्रील आ गया, अर्ज की सोने बड़े खुश हो, फरमाया हाँ जिब्रील बड़ा खुश है। फरमाया सोने अल्लाह पे फरमाता है इन दोवें चों एक रख लो तो एक वापस कर दो। हुजूर हुसैन दे चेहरे नूं वेख के फिर अपने बेटे दे चेहरे नूं वेख के ते जिब्रील नूं फरमांदे कि मेरा बेटा ले जा, मैं अपना बेटा हुसैन तू कुर्बान करना। ते लजपाल ने आख्या कि नाना तू मेरी वजह तू अपना एक बेटा कुर्बान किया है, नाना तेरे नाल मेरा वादा है करबला दे विच इस एक दे बदले में 72 कुर्बान कर देंगा। तुसी मेरी वास्ते एक कुर्बान किया है, मैं तुहाडी वास्ते करबला दे मैदान विच दीन नबी दे वास्ते 72 जानिसार वो भी प्यासे कुर्बान करते। तो आपने जेड़ा अपने नाना नाल वादा कीता उन्होंने करबला दे मैदान विच बड़े आसन तरीके नाल पूरा कीता। तां वास्ते दे शहर के अंदर जिसने नाना का वादा वफा कर दिया, घर का घर सब सपुर्दे खुदा कर दिया। उस हुसैन इब्ने सलाम मैं बस में लायक पेला हो सलाम मुस्तफा जाने जाना। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे नाल बड़ा प्यार करते, वो ही दरस आपने अपने असहाब नूं दिता। एक दफा हजरत इमाम हसन एक सहाबी अपने इमामा शरीफ उतार के उन्होंने पैर साफ करते, तो आपने फरमाया मेरे पैर साफ ना करो, तुसी मेरे नाने दे बड़े बड़े मुफस्सिर हो, तुसी मेरे नाने दे मुहद्दिस हो, तुसी मेरे पैर साफ ना करो। तो आपने फरमाया है उस हसन जेड़े लफ्ज मैं नबी कोलों तुहाडी शान विच सुने ने, अगर ओ लफ्ज लोग सुनन मैं ते अपने इमाम नाल तुहाडे पैर साफ कीते ने, लोग अपनी जुबानां नाल तुहाडे पैर साफ
پیچھے والے جو ہیں وہ نہیں بول رہے، کیا آگے والے حسین کے اکیلے غلام ہیں؟ سب جو حسین کا غلام ہے وہ ہی نعرے کا جواب دے. نعرہ لگا. نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ. تو صحابہ نے بھی حضرت امام حسن نال محبت کا درس دے کے سانو ہے دسیا کہ جویں نبی نے سانو دسیا اسی اوویں تھوڑے جا رہے. ہن جیڑا بندہ اہل بیت نال پیار نہ کرے، حضور دے صحابہ بھی اہل بیت نال پیار کرتے. حضور نے بھی حکم دیتا ہے کہ کل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، کہ میری اہل بیت نال محبت کرو. صحابہ نے بھی سانو یہ درس دیتا کہ پھر جیڑا محبت نہ کرے، جیڑا محبت نہ کرے، انہاں واسطے میں کہنا ضروری سمجھنا جندا پانچ تن نال پیار نہیں، پانچ تن نال جندا پانچ تن نال پیار نہیں، اوندے کلمے دا بھی اعتبار نہیں، جندا پانچ تن نال جندا پانچ تن نال پیار نہیں، اوندے کلمے دا بھی اعتبار نہیں، جندا پانچ تن نال. جندا پانچ تن نال پیار ہے، مل کے پڑھ لو جندا پانچ تن نال. اللہ تھوڑے ذوق سلامت رکھے. جندا پانچ تن نال پیار نہیں، اوندے کلمے دا بھی اعتبار نہیں، جے تو دشمن آئے بیت دا تو جنت دا بھی حقدار نہیں، جندا پانچ تن نال پیار نہیں. کیونکہ حضور نے فرمایا انا الحسین منی وانا من الحسین، میں حسین وچوں ہاں، حسین میرے وچوں ہے، حسین اہل بیت دے وچوں ہی ہے. پھر جڑا اہل بیت نال نہ کرے پیار دا مطلب یہ ہویا کہ وہ حضور دی گل نوں نہیں مندا. جڑا حضور دی گل نوں نہ منے وہ مسلمان ہی نہیں. مسلمان سے دور کلمہ پڑھ کے جڑا کلمہ پڑھ لوے، شاعر یہ دس رہا ہے کہ جندا پانچ تن نال پیار نہیں، جندا پانچ تن نال پیار نہیں، اوندے کلمے دا اعتبار نہیں، جے تو دشمن آئے بیت دا تو جنت دا بھی حقدار نہیں، جندا پانچ تن نال. اللہ تعالیٰ تھوڑے ذوق کو سلامت رکھے اور حسین دی بارگاہ دے وچ تھوڑی حاضری قبول کرے اور میری بھی حاضری قبول کرے. اللہ تعالیٰ تھوڑا آنا اور اس جگہ تے بہ جانا حسین واسطے، گرمی تے بہت ہے لیکن حسین واسطے بہ جانا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ قبول کر کے تھانوں اجر عظیم عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.